वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। हम आ गए हैं डेटॉल के अपने वॉश पॉइंट पे। डेटॉल साबुन और डेटॉल हैंड वॉश का इस्तेमाल करें जो आपको 100 बीमारियां फैलने वाले जरासीम से बचाता है। हमारे दीन में सफाई को कहा है कि निस्फ ईमान है और जब उसको ये दर्जा दिया गया है तो हमें भी अपनी सफाई का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। मैं डेटॉल का हैंड सैनिटाइज़र यूज़ कर रही हूँ और फिर मैं किचन में एंटर होंगी। आप भी डेटॉल का इस्तेमाल करें और ऐसी छोटी छोटी आदतों से अपनी हिफाजत को इंश्योर करें। चलें अब किचन की तरफ चलते हैं जहाँ पे शेफ़ हुमा किरमानी हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम हुमा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। हुमा को पता है कि मैं इस साइड पे क्यों आती हूँ। मैं इस साइड पे इसलिए आती हूँ क्योंकि यहाँ पे हम फ्राई कर रहे हैं कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति। मज़ेदार खाने और अपनों का साथ हमेशा से रमज़ान का एक बहुत ही अहम हिस्सा रहा है और इस कनेक्शन को मज़ीद और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कश्मीर कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति अपने 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट्स के साथ 1962 से हमारा साथ निभा रहा है। और ऑयल में क्या फ्राई हो रहा है? फ्राई हो रहा है सबरोसों की चिकन कचौरियाँ। जैसे कि मैं आपको काफ़ी दिनों से कह रही हूँ एंड आई होप कि अभी तक आपने सबरोसों की चिकन कचौरियाँ ट्राई कर ही ली होंगी। ये बहुत ही लजीज हैं, लाइट हैं, बिल्कुल भी हैवी फीलिंग नहीं देती। आप अगर इनको डीप फ्राई करते हैं तो उसके बाद आप इसको रोज़ पेटल के जूप के ऊपर निकालें जो बेहतरीन किचन टावल है और आपका किचन में बेहतरीन साथी है और अप टू 260 कैलोरीज ऑयल की अब्जॉर्ब भी कर लेता है। तो आप उसके ऊपर निकालें और आप इनको बेक भी कर सकते हैं। चिकन कचौरियों के अलावा सबरोसों के बहुत से और भी प्रोडक्ट्स हैं जो आप ऑर्डर कर सकते हैं। ऑर्डर करने का बेहतरीन और इजी तरीन तरीका यह है कि आप 042111722477 पे कॉल करें और अपने घर पे डिलीवरी करा सकते हैं। किचन में आज क्या बन रहा है? आज बना रही हूँ मैं लाहौरी मुर्ग चने। और लाहौरी मुर्ग चने जो है बड़े पसंद किए जाते हैं हमारे यहाँ। अफ्तार हो, सहर हो, उसमें भी इस्तेमाल करते हैं क्योंकि पूरे पाकिस्तान में एंजॉय किए जाते हैं, लेकिन लाहौरी मुर्ग चने जो है वो ज़्यादा स्पेशल है जी। तो बताइए। बिल्कुल, और बहुत सिंपल सी रेसिपी है। इसके लिए मैंने ऑयल जो है ऑलरेडी कश्मीर कुकिंग ऑयल अपने पैन में डाल लिया हुआ है, देचकी में डाल लिया हुआ है। लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे जी। उसके बाद मैंने क्या करना है कि काली मिर्च, हल्दी और चिकन उसके अंदर जो है अच्छे से भून लेना है। साबुत गरम मसाले साथ में जाएंगे। इसके अलावा मैं टमाटर या दही वगैरह इस्तेमाल नहीं करूँगी। जो ऑयल होगा उसको मैं स्टेन कर लूँगी। चने मैंने ऑलरेडी बॉईल किए हुए हैं। उसके बाद चने हम उसके अंदर चिकन के अंदर जब चिकन भुन जाएगा उसके बाद चने बॉयल हुए हुए वो ऐड करेंगे। उसके अलावा मसूर की दाल जी, पिंक दाल जो है वो हम चनों में ऐड करेंगे। अक्सर हम बाजारी चने जब खा रहे होते हैं बचपन में मेरे फ्रेंड्स मुझे कहते थे ये मूंग और मसूर की दाल। जब भी कोई मसूर की दाल की बात करता है तो बचपन की भयानक मेमोरीज जो है वो जाग उठती हैं। ट्रस्ट यू हुमा कि मेरे नए कपड़ों को बर्बाद करने की कोशिश। अच्छा व्यूअर्स, ये ज़रूर आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि हमारे किचन में बहुत मज़े की ड्रिंक्स और खाने पीने की चीज़ें बनती हैं। अल मोइज़ गुड़ पाकिस्तान में पहली बार हिफ़्ज़ाने सेहत के असूलों के ऐन मुताबिक तैयार और पैक किया जाता है। ये बेहतरीन किस्म के गन्ने के रस से तैयार किया जाता है और ये खाने में बेहतरीन है और सॉफ्ट फ्लेवर में भी दस्तयाब है या बासुल पैकिंग में दस्तयाब है। आप इंडिविजुअल पैकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ भी यूज़ कर सकते हैं। और इन तमाम चीज़ों के साथ अल मोइज़ गुड़ जो है ये आपके हाजमे को बेहतर करता है, देर पा तवानाई फराम करता है और आपकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत को भी बढ़ाता है। अच्छा ये बताइए कि जो हम ये बना रहे हैं मज़े की चीज़ें, इनके साथ पीने में टैंग कौन सा बनाएंगे हम? आज मैं एप्पल फ्लेवर टैंग बनाऊंगी। एप्पल फ्लेवर उसके साथ जो है मेरा दिल है कि उसके अंदर थोड़े लेमन के जो है स्लाइसिस हो, थोड़ा सा मिंट हो तो वो बड़ा रिफ्रेशिंग सा जो है। आज हम बना रहे हैं एप्पल फ्लेवर्ड टैंग। बिल्कुल एब्सोल्युटली डिलिशियस। और टैंग बहुत से फ्लेवर्स में दस्तयाब है मार्केट में, मैंगो, ऑरेंज, मौसमी, पाइन एप्पल, लेमन एंड पेपर। और बाय द वे रमज़ान का महीना है और हमारे मुल्क में आजकल गर्मी भी बहुत ज़्यादा है, तो रोज़े के दौरान पानी की कमी से बचने के लिए और अपनी सेहत को बरकरार रखने के लिए आप ज़रूर टैंग का इस्तेमाल कीजिएगा। अच्छा आज हम मिल्क पैक से क्या बनाने जा रहे हैं? अच्छा, मिल्क पैक से हम गार्निश करेंगे जी अपने जो हमारे मुर्ग चने बन रहे हैं उनको। और बड़ा मज़े का जो है फ्लेवर उसका मुर्ग चनों का हो जाएगा। जिस तरह खोए वाले मुर्ग चने होते हैं या मटन चने होते हैं तो उसको ज़रा हम टच देंगे
क्रीम का चनों को। अच्छा, हमारी बाय द वे चिकन कचौरियाँ भी सबरोसो की ऑलमोस्ट रेडी हो गई हैं और बड़ा प्यारा गोल्डन कलर आया है, बड़ा प्यारा सा गोल्डन कलर आया है। ये मैं व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहूँगी, अगर हमारे व्यूअर्स देख सकते हैं अभी ऑन सेट लाइव हम आपके लिए बना रहे हैं। थोड़ा सा और इनको फ्राई करेंगे क्योंकि ऑब्वियसली उसके लेयर ज़्यादा होते हैं तो इट नीड्स कुकिंग टाइम। इसको हम सर्व करेंगे मिचल्स टमाटो केचप और मिचल्स चिली गार्लिक सॉस के साथ। इट्स मेड फ्रॉम फार्म फ्रेश टमेटोज जो स्पेशली आपके लिए हैंड पिक किए जाते हैं। एक क्विक फिक्स है फॉर everyone at home, especially for mothers and housewives। अब मदर्स की बात कर रहे हैं तो वापस जाते हैं कासिम भाई की तरफ। कासिम भाई, आपने डॉक्टर साहब से एक करिश्मे की डिटेल देनी थी और मुफ्ती साहब ने भी हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन किया है। जी डॉक्टर साहब, आप बता रहे थे कि बच्चों के नाक में तेल भी लगाना है, पैर भी उनके दबाने हैं। वो तो रोज़ आ जाएंगे, आके कहेंगे अब्बा जी पैर दबाओ। बड़ा मुश्किल काम है। बड़ी ज़बरदस्त बात है, आपने तो फ़न में बात की। इसका प्रॉपर मेथड है, मैंने सुबह स्कूल जाते हुए पाँव दबाने का नहीं कहा, अच्छा, रात को सोने के लिए, ठीक है। सही। ये नहीं कि स्कूल जाते हुए अगर ऐसा किया जाए। अच्छा, ये छोटे बच्चों के लिए ऑन ए लाइटर नोट एक बात हमने की, छोटे बच्चे उनको डेफिनेटली मदर को खुद करना पड़ेगा। जैसे वो थोड़े से खुद होंगे बड़े तो उसके बाद उनको थोड़ा तरीका बताएं कि आप बैठें और अपनी लेग्स को क्रॉस करके आप खुद मसाज करना शुरू करें हल्का हल्का, ठीक है। तो उससे बिल्कुल कर सकते हैं वो, इसमें दैट्स नॉट एन इशू। अच्छा, तो करिश्मे वाली बात। जी जी, अब देखें, अब इसमें एक हम छोटी छोटी बातें जो कि बच्चों के हवाले से हम देखते हैं कि बच्चों में आजकल तो नहीं है, लेकिन जब हम लोग स्कूल पढ़ते थे उस वक्त जो टीचर थे ना, आपको भी एक्सपीरियंस हुआ होगा हमें, जो टीचर थे वो बच्चों के कान खींचते थे। अब कान खींचना जो है ये एक इतनी अहम बात है कि 5,500 साल पहले, ये ऑन रिकॉर्ड बात है, चाइना में कुछ ऐसे स्टोन्स, कार्व्ड स्टोन मिले हैं जिनके ऊपर कान की पिक्चर बनी हुई थी, ठीक है जी। कान पूरा ड्राफ्ट हुआ हुआ, कार्व हुआ हुआ था। उसमें प्रॉपरली यूनेस्को ने उसको प्रूव किया और 5,500 साल की हिस्ट्री है। उसको जो ऑक्यूप्रेशर के पॉइंट्स हैं वो सारे उस पर मेंशन थे, ठीक है जी। आप देखें कान की शेप, अगर आप देखें गौर से, कैमरा अगर दिखा सके तो जो कान की शेप है इसको अगर आप गौर से देखें तो इसका जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो वो आप देखें कि ये बच्चे का सर, ये उसका दरमियान का हिस्सा, ये हिप जॉइंट और ये टांगें, ये सारे इस तरह बच्चे की शेप होती है। आप कान की अगर शेप को देखें तो बिल्कुल इस तरह होती है। अब देखें इस कान के अगर 3 पार्ट्स किए, जो मैं रिसर्च बेस्ड बात कर रहा हूँ, ठीक है। ऑक्यूप्रेशर एक साइंटिफिकली प्रूवन, ऑक्यूपेंचर और ऑक्यूप्रेशर साइंटिफिकली प्रूवन WHO अप्रूव्ड मेथड ऑफ ट्रीटमेंट है पूरी दुनिया में। डॉक्टर साहब, आबिद भाई पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, बच्चों के कान खींचेंगे, उन्होंने इनको पुलिस के चाइल्ड प्रोटेक्टिव सर्विसेज के हवाले कर वो तो मैं अपनी बात करने लगा। सिर्फ सिंपली उनका ये कि नीचे वाला जो हिस्सा है ना, ये जो लो है, इसको अगर पकड़ के आप हल्का हल्का जरा मसाज करें, बच्चे खुद भी कर सकते हैं, इसमें मजा आएगा उन्हें, ऑयलिंग भी कर सकते हैं। अगर ये करेंगे आप देखेंगे उनकी इंटेलिजेंस पे कितना ज़्यादा फर्क पड़ेगा। रिसर्च बेस्ड बात है। आप इसको उस तरह से ना लें, शाह साहब के होठों में मुस्कुराहट आ रही है। ये जितनी बातें हो रही हैं ये कोई भी अपनी तरफ से नहीं हो रही, ठीक है जी। जी कुछ कहना चाह रहे हैं इसको, ये जो निचले वाला पार्ट है, ये जितने दिमाग के इश्यूज हैं इनको अगर रेगुलरली आप प्रेस करें या मसाज करें इनका, तो आपके दिमाग की इंटेलिजेंस बढ़ेगी। मैं तो हमजा के कान स्टेपल करने लगी हूँ। उसके बाद इसका जो सेंटर वाला पार्ट है, अगर आप उनकी कान के 3 पार्ट्स करें, जो सेंटर वाला पार्ट है, जितनी पेट की बीमारियां हैं इसके हवाले से इसमें जितने पॉइंट्स हैं इनको अगर आप दबाते रहें, वो थोड़ी तफसील से बात है, तो उनमें पेट की बीमारियों का सारा ट्रीटमेंट, इसको कहते हैं ऑरिकुलर ट्रीटमेंट ऑफ मेथड, ये पूरी दुनिया में अप्रूव्ड है। इसमें पॉइंट्स हैं स्ट्रेट अवे। लेडीज़ के लिए मैं एक बड़ी मज़े की बात बताना चाहूँगा, एक टिप है लेडीज़ के कान में ही, ठीक है, जो कि हमेशा लेडीज़ को वो पॉइंट चाहिए होता है। जो ओबेसिटी है, जो मोटापा है, उसके हवाले से एक बड़ी मज़े का पॉइंट है, ये जो कान का ये जो पार्ट है, ये वाला, ठीक है, ये जो आगे बढ़ा हुआ है, सिंपली इसको क्या करें कि इस पे एक इनकी राई का दाना या गंदम का दाना या दाल का किसी का दाना, वो आप ना इसको आप इनकी टेप के साथ लगा दें और उसको जब आपको टाइम मिले आप उसको प्रेस करते रहें। मैं एल्फी से चिपकाने लगी हूँ। डॉक्टर साहब, हमें ब्रेक की तरफ जाना है, आप हमें गुमराह कर रहे हैं। दाल के साथ
مرچیں شرچیں بھی ڈالنی ہیں. نہیں شاید وہ میں آپ اپنی مجھے لگ رہا ہے کہ بھیا نے آج میرا سر کڑھائی میں دے دینا ہے. ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں. دال ڈال ہی رہی ہے جگن تو وہاں تھوڑا سا تیل سے بھونا بھی جا سکتا ہے. مفتی طاہر تبسم صاحب حیران اور پریشان ایکسپریشن کے ساتھ تب سے مجھے دیکھ رہے ہیں. میں کی لینا ہے, ہم بریک میں اسی لیے حیران ہوں کہ میں کی لینا ہے. ایسا کرتے بریک کے بعد آئیں گے تو واپس اولاد سے ریلیٹڈ بات کریں گے. اینڈ آف کورس یہ جاننا بھی ضروری ہے کہ عابد صاحب آپ کا اس طرف رجحان کیسے ہوا, آپ نے سے آرٹس کو کیوں سٹارٹ کیا, اینڈ آف کورس یہ جو آپ کی جرنی ہے پوری دنیا میں مفتی صاحب یہ نعت کلام اور قوالی کو انٹرنیشنلی پروموٹ کرتے ہیں. ان سے بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک. ویورز, پچھلا سیگمنٹ بہت ہی انٹرسٹنگ اور لطف اندوز گزرا, بٹ اس میں باتیں بڑی سیریس تھیں. قاسم بھائی نے اپنا حصہ بھی ڈالا. دیکھیں اتنی سنجیدہ قسم کی گفتگو ہو رہی ہو تو اس سے ریٹنگ بھی تو نیچے جاتی ہے نا. ریٹنگ تھوڑی سی بڑھانے کے لیے اگر اسی دال کو پکا لیا جائے, تھوڑا سا پانی کا چھٹا لگا کے. بات یہ ہوئی تھی کہ وزن کم کرنے کے لیے, اور اس سیٹ پہ اس وقت صرف مجھے وزن کم کرنے کی ضرورت ہے, تو میرے کان کے اندر والے حصے پہ دال لگا کے پھر میرا ساری کڑھائی میں دیا جا سکتا ہے, اور تو کچھ نہیں, جو آپ میرے خیال سے کافی دنوں سے چاہ رہے ہیں. ہنڈیا کی ہنڈیا. مفتی صاحب کو ہماری باتیں بالکل فنی نہیں لگ رہی. اب ہم جائیں گے عابد صاحب کی طرف, اور پھر مفتی صاحب اولاد کے حقوق پہ میں نے بات کرنی ہے جو ہمارا آج کا ایکچوئل ٹاپک ہے. لیکن عابد بھائی یہ ضرور بتائیے کہ آپ کا رجحان اس طرف کیسے ہوا کہ جب ہم بات کرتے ہیں انٹرنیشنلی پروموٹرز کی تو زیادہ تر ان کا رجحان یہی ہوتا ہے کہ کانسرٹس ہوں, گانا ہو, اس طرح کی چیزیں ہوں, ماڈلنگ شاڈلنگ اس قسم کی چیزیں. آپ نے بہت زیادہ فوکس کیا نعت قوالی کلام کی طرف. یہ کیسے آپ کا انٹرسٹ پیدا ہوا؟ جی تقریباً ظاہر ہے اب یو کے رہتے ہیں تو ہمیشہ میری سوچ رہی ہے جو چیزیں یہ وہاں پر نہیں ہیں تو اس کو پروموٹ کیا جائے. میوزک تو یو کے میں سب سے ٹاپ میں ہے, ادھر پاکستان انڈیا یہ فالو ہی کرتا ہے. تو ادھر میں نے سوچا ایز اے برٹش بورن پاکستانی مسلم کون سی چیزیں میرے لیے ضروری ہے, تو شروع قوالی سے کی کہ قوالی کی کنٹریبیوشن بہت تھی یو کے میں. اور اگر کوئی کہے یو کے کی جو انوالومنٹ رہی ہے قوالی سے, استاد نصرت علی خان کا نام زیادہ یو کے میں ہوا کہ جب انہوں نے اپریشیٹ کیا پھر پاکستان نے کہا واہ یہ بھی ہمارے لیے اچھی ہے. تو تقریباً جب استاد نصرت علی خان فوت ہوئے تو قوالی بالکل ڈاؤن ہو گئی تھی. تو اس لیے میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس چیز کو ہم آگے بڑھاؤں, انہیں کے خاندان کو آگے لے کے چلیں. جی. سو پہلا ہمارا ٹور استاد راحت فتح علی خان کے ساتھ تھا 2003 میں ماشاءاللہ, جب پوری قوالی گروپ ان کی گئی. اور یہ پہلی دفعہ ان کا انٹرنیشنل ٹور آپ نے کرایا تھا نا اس سائٹ پہ. جی راحت ویسے تو استاد نصرت علی خان کے ساتھ چھوٹے بچے کے حیثیت سے جاتے رہے, نہیں بٹ انڈیپینڈنٹلی آپ نے ان کو ان کے گروپ کے ساتھ پہلی دفعہ بلایا تھا, اور ان کی پھر جرنی سٹارٹ ہو گئی. جی اس کے والا اور بھی قوال ادھر سے تقریباً 16-17 سال ہو گئے. کئی قوال فیض علی فیض, فریاد علی, عمران علی اور کئی اور گئے ہیں. اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلو قوالی ہو گئی ہے, کیونکہ قوالی ایسی چیز ہے جو امیج اسلام کا پورٹری کرتی ہے, اور جو کنٹریبیوشن جو ہے مثلا سکھ اس چیز کو زیادہ مانتے ہیں, ہندو بھی اس طریقے سے آتے ہیں, اور انگلش بندے جو ہیں وہ کہتے ہیں یہ اچھی ایک امیج ہے. جو کیوں ویسے تو میوزک تو کاپی کر سکتے ہیں مگر جو قوالی میں وہ چیز ہے وہ اسپریچویلٹی اور لائف فیلنگ کہیں پر بھی نہیں ہے, وہ چیز سمجھتے بھی نہیں ہیں مگر اس کو اپناتے ہیں. سے آرٹس کب سے ایگزسٹ کرتا ہے, کب آپ نے سٹارٹ کیا؟ تقریباً میں اس کام سے 20 سال سے اوپر کام کر رہا ہوں. بس 2003 میں جب میرا پہلا ٹور ہوا اس سے پارٹ ٹائم میں نے پہلے شروع کیا کہ میرا جو پڑھائی کمپیوٹر سائنس میں تھی وہ گورنمنٹ نے کام کیا, پیسے کی بھی ضرورت ہوتی ہے, تو یہ پیشن تھا, تو میرا ایک خواب تھا تو جو مجھے آج اس مقام پر لے آئی ہے. تو قوالی سے اس کے بعد نعت کا کام کیا, تو 10 سال جو پاکستان کے معروف نعتخوان ہیں, ابھی 10واں سال ہوگا, سید زبی مسعود, سرور نقشبندی, نامور کنایا جو آپ کے نعتخوان تھے. اس کے بعد جو ابھی رمضان میں میرے ٹور ہوتا ہے کہ اچھے حفاظ کرام مسجدوں میں, کہ مسجدوں ہر کوئی بناتا ہے, بلڈنگز بہت اچھی ہوتی ہیں, ان کو آباد کرنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ وہ مسجد بڑی اچھی آوازوں قرآن کی تلاوت سے.
اور اس کے بعد ایک اور پروجیکٹ میں نے سوچا کہ صرف پاکستان سے نہیں، بل 1 سال ہو گیا ہے تلاوت کی قرات کی آوازیں مصر سے، تنزانیہ سے اور پاکستان سے بھی. Sami Yusuf is someone who's I'm a very big fan of also. Yeah. Absolutely brilliant. تو I guess آج آپ کو بلانے کا ریزن یہی تھا عابد بھائی کہ آپ کو آن ایئر ایک طرح سے ٹریبیوٹ دیں کہ تھینک یو سو مچ کہ آپ یہ کام کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستانی زیادہ تر جو انٹرنیشنلی کام کر رہے ہیں ان کا انٹرسٹ زیادہ میوزک، ماڈلنگ، ڈانسنگ، مطلب ان چیزوں کی طرف ہے، وہ بھی آرٹس اینڈ کرافٹس ہے اپنی طرف، بٹ سب سے پہلے تو اس چیز کو پروموٹ کرنا ضروری ہے جو آپ کر رہے ہیں. ایبسلیوٹلی بریلینٹ. مفتی صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، ہمارا آج کا ٹاپک، ہم نے شروع میں جو بات چھیڑی وہ یہی تھی کہ ہم بات کرتے ہیں ہمیشہ ماں باپ کے حقوق کی، جو اولڈر جنریشن ہے ان کے حقوق کی. اولاد کے حقوق پہ آن لائن بھی اگر آپ جا کے دیکھیں تو بڑے کم لوگوں نے بات چیت کی ہے. ایسا کیوں ہے؟ آپ کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ ایسا کیوں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑی سیر حاصل گفتگو ہوئی ہے اب تک، ہر ایک نے بڑا خوب حصہ ڈالا ہے اور ڈاکٹر صاحب نے تو کمال کر دیا. ڈاکٹر صاحب بار میں عرض کرنا چاہتا ہوں یہ بہت ضروری ہے. جہاں تک اولاد کے حقوق کا تعلق ہے تو یہ ذہن نشین کر لیجئے کہ اولاد کے دنیا میں آنے کے بعد سے اس کے حقوق شروع نہیں ہوتے. کیا مطلب؟ آپ تو یہ سمجھتے ہیں، ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اولاد دنیا میں آ گئی تو اس کے حقوق شروع ہے. نہیں، اولاد کے حقوق اس وقت شروع ہوتے ہیں جب کوئی بندہ یا کوئی عورت، مرد یا کوئی عورت شادی کا پروگرام بناتا ہے. احادیث کے اندر یہاں تک کہا گیا ہے کہ اگر آپ رشتہ ڈھونڈ رہے ہیں تو آپ دیکھیں کہ کس خاندان میں شادی کرنے جا رہے ہیں، وہاں نسب کی حفاظت کا کتنا اہتمام کیا جاتا ہے. بہت خوب، بہت خوب. وہاں اولاد کی تربیت کس ماحول میں کی جاتی ہے. سبحان اللہ. ہم تو بہت اور کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. کبھی سوچا کبھی یہ ہماری اپروچ ہے ہماری جنریشن کی؟ بالکل بھی نہیں. اولاد کے حقوق یہاں سے شروع ہوتے ہیں. پہلے آپ جب ڈھونڈ رہے ہیں رشتہ تو آپ دیکھیں کہ نسب کی حفاظت کہاں ہوگی، اور پھر وہاں اولاد کی تربیت کس ماحول میں، ان کے پورے گھرانے میں، یہ اس وقت. اور پھر اولاد ابھی آئی نہیں. جب ہم قرآن پاک میں انبیاء کرام کی دعائیں جو اولاد کے حوالے سے انہیں مانگی ہیں وہ ہم پڑھتے ہیں تو کسی نبی نے یہ دعا نہیں مانگی کہ مجھے دنیاوی حوالے سے کوئی بڑا کامیاب بیٹا دے دے، کوئی بڑا آفیسر، کوئی بڑے عہدے پر فائز ہو. ہر نبی نے دعا یہ مانگی ہے رب حب لی من الصالحین، یا اللہ مجھے نیک اولاد دے. یہ جو آپ ساری بات کر رہے تھے، جو گریڈنگ کا چکر ہے وہ کیوں ہے کہ جو اصل چیز تھی اس کو تو ہم نے اگنور کر دیا، اس کی طرف توجہ ہی نہیں ہے ہماری. اور جو ہماری ذمہ داری نہیں ہے، اللہ نے جہاں پہنچانا ہے پہنچا دینا، اس کی طرف ہم فوکس کیے ہوئے ہیں. ہماری ذمہ داری تو یہ تھی کہ ہم نیک اولاد مانگتے. ایک اور دعا منقول ہے قرآن پاک میں، ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین. دعا یہ مانگی کہ یا اللہ ہمارے لیے ہماری بیویوں اور ہمارے بچوں کی طرف سے آنکھوں کی ٹھنڈک مہیا فرما دے. تو ہمیشہ دعا یہ مانگی. تو اولاد کون سی آنکھوں کی ٹھنڈک بن سکتی ہے؟ نیک اولاد کی دعا مانگی گئی ہے جو کبھی ماں باپ کو ستائے نہ، ماں باپ کا کہا مانے گی، ماں باپ کے بتائے ہوئے راستے پہ چلے گی، اس کی فرما بردار ہوگی، اس کے حقوق کا خیال رکھے گی. اب آ جائیے اس کے بعد دنیا میں جب اولاد پیدا ہو گئی تو اس کے بعد جو رسپانسبلٹی ہے اوورال تو ماں اور باپ دونوں پر ہے. لیکن اگر ہم اس کو دیکھیں الرجال قوامون علی النساء، مرد کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ زیادہ تر گھر کی معیشت کے نظام کے حوالے سے ہے، اور ماں کی ڈائریکٹلی انوالومنٹ جو ہے وہ اولاد کی تربیت کے حوالے سے ہے. آج کی مائیں پڑھی لکھی، سائنسی دور ہے، ویل ایجوکیٹڈ ہیں، اویئرنیس رکھتی ہیں، اس کے باوجود اولاد کی تربیت کے وہ اثرات نہیں ہیں. آج سے آپ 200 سال پیچھے چلے جائیں، وہ مائیں جو بظاہر پڑھی لکھی نہیں ہوتی تھیں وہ اولاد کی ایسی تربیت کرتی تھیں کہ پورا زمانہ ایک طرف کھڑا ہو جاتا تھا، پھر بھی اس کے بیٹے کے کردار میں کوئی جھول نظر نہیں آتی تھی. تو یہ جو ہے ماں کو ٹائم دینے کی ضرورت ہے، اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کی ضرورت ہے. ایک جملہ آخری کہ اقبال نے کہا تھا، سیرت فرزندہا از امہات، جوہر صدق و صفا از امہات. کہ اولاد کا کردار جو بنتا ہے، اولاد کا کریکٹر جو ڈیولپ ہوتا ہے تو وہ ماں کے کردار سے بنتا ہے. ماں اگر ام الخیر فاطمہ ہو تو بیٹا عبد القادر جیلانی ہوتا ہے.
ماں سیدہ کائنات فاطمہ ہو تو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی نوٹ پہ ہم بریک کی طرف جائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, عابد بھائی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ویورز کلام بھی سنیں گے, اینڈ آج ہم نے گفتگو کرتے رہنا ہے. ہمارے ساتھ ہمارے اسکالرز ہوں گے اور ہم گائیڈنس لیں گے, ہم ماں باپ گائیڈنس لیں گے کہ پھر ہم کیا کریں. می ایز اے مدر اینڈ آف کورس قاسم بھائی ایز اے فادر ایز ویل. ماں باپ دونوں کا رول ہے. ماں کی کیا رسپانسبلٹیز بنتی ہیں, باپ کی کیا بنتی ہیں, یہ جانیں گے بریک کے بعد. جو آ گیا ہے تو گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں, سکون پایا ہے بے بسی نے, حدود غم سے نکل گیا ہوں, خیال حضرت حرم کی تپتی ہوئی زمین پر جگر بچھانے کی آرزو تھی, بہار خلد بری ملی تو بچا کے دامن نکل گیا ہوں, خیال حضرت جو آ گیا ہے. میرے جنازے پہ رونے والوں فریب میں ہو, بغور دیکھو مرا نہیں ہوں, غم نبی میں مرا نہیں ہوں, غم نبی میں لباس ہستی بدل گیا ہوں, خیال حضرت جو آ گیا ہے تو گرتے گرتے سنبھل گیا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا کہنے. اچھا, آج کا کیونکہ ٹاپک بچوں کے حقوق کے حوالے سے, میں علامہ صاحب چاہ رہا تھا ایک ایسا مضمون تھوڑا سا ہٹ کے گفتگو, اسی میں سے ایک جہت نکلتی ہے. جی جی دیکھیں یہ ایسا رشتہ ہے والدین کا جن کو ریئلائز کروانا بڑا مشکل ہے. یعنی بچے اگر یہ کہنا چاہیں کہ ابا جی بڑے ادب اور احترام سے کہ یہ جو سچویشن گھر کی بنی ہوئی ہے, جو ماحول آپ نے بنایا ہوا ہے, یا ماں سے کہنا چاہیں کہ اماں یہ جلد بازی سے جو کچھ ہو رہا ہے, یا گھر کا ماحول کتنا خراب ہو رہا ہے, اور اس سے وہ فضا جو تربیت کی فضا ہے وہ نہیں بن پا رہی, کیا کریں ایسے بچے؟ ماشاءاللہ بڑا اہم سوال کیا آپ نے,
اور جہاں قبلہ مفتی تبسم قادری صاحب نے اپنا خوبصورت بیان چھوڑا اسی سے میں ایک اصطلاحاً بات عرض کرنا چاہوں گا. ایک باپ ایک ماں دونوں کی تربیت اور پھر ایک ماں. ایک چھوٹا چھوٹا جملہ دیکھیے جناب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لاکھوں کروڑوں سلام آقا کی ذات پر. آپ کی پاکیزہ بیٹی جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جب دنیا سے جا رہی ہیں تو جناب علی علیہ السلام کو ایک وصیت فرما رہی ہیں کہ میرے بعد شادی کرنا ہے, کلابیہ خاندان ہے, نام فاطمہ ہوگا ان سے. تو جناب علی علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو آگے. جس طرف قاری صاحب نے کہا کہ پہلے سے فرض بن جاتا ہے. نظر رسول کی بیٹی کی کہاں کام کر رہی تھی تو فرمایا کہ فاطمہ میں علی اور آپ کے بعد رسول کی بیٹی کے بعد میں اور شادی کا سوچوں. تو بی بی نے کہا کہ یہ میری خصوصی نصیحت ہے کہ جیسے آپ میرے بابا کے ساتھ وفادار رہے میں اپنے حسین کے ساتھ ایک وفادار دیکھنا چاہتی ہوں. پھر بعد میں ان کے شہزادے جناب عباس بنے جو کربلا میں کام. ایک یہ ماں کی تربیت. جناب علی علیہ السلام کو اب ایک باپ کی تربیت. جب شب ہجرت رسول اللہ کے بستر پہ سوئے ہیں, ساری رات آپ سوئے برہنہ تلواروں کے سائے میں, صبح ہوئی تو نبی کے ایک مقدس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس صحابی نے پوچھا یا علی آپ رات بستر پہ سوئے تو نیند کیسے آ گئی جبکہ پتا تھا کہ 40 برہنہ تلواروں والے کھڑے ہیں. تو انہوں نے باپ کی تربیت پہ ایک بات کی. تو انہوں نے فرمایا کہ میرے بابا ابو طالب نے مجھے بچپنے میں ہی بستر بدل کر یہ سلانے کی تربیت کر دی تھی کہ میرا بیٹا شہید ہوتا ہے تو ہو جائے, میرا رسول ہے. یہ ایک باپ کی تربیت. اور ایک خوبصورت بات میں ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. اسی دور یعنی 1929 میں ایک عاشق رسول میرے ان کی تربت پہ سلام جناب غازی علم دین شہید, جب ان کی والدہ سے پوچھا گیا کہ آپ ان کی تربیت پہ کوئی جملہ کہنا چاہتی ہیں ان کی شہادت کے بعد, تو ان کی والدہ نے ایک جملہ کہا. میں اس کو پڑھنے کے بعد یقین کیجئے مجھے حضرت علامہ اقبال کا وہ جملہ یاد آ گیا کہ ہم سوچتے رہے اور علم دین بازی لے گیا. تو انہوں نے بڑا خوبصورت جملہ ان کی والدہ محترمہ نے فرمایا کہ میرا بیٹا علم دین جب میں اس کو شیر پلاتی, یہ میری بیٹیوں میری بہنوں سننے والا جملہ ہے, جب میں اس کو شیر پلاتی تھی تو شیر اقدس پلانے سے پہلے میں 100 مرتبہ آقا پہ درود پڑھتی تھی اور پھر شیر پلاتی تھی. سبحان اللہ. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ ماں بچپنے میں وہ جو درود پاک پڑھ کر اپنے پاکیزہ بیٹے کو شیر پلا رہی ہے, اس کا اثر یہ نکلا کہ وہ غازی علم دین شہید قائد اعظم محمد علی جناح جو محمد علی تھے ان کو کہتے ہوئے فرماتے ہیں کہ قبلہ میں جانتا ہوں آپ کے سامنے کوئی جواب نہیں دے پاتا, لیکن میرا ایک آج سوال ہے محمد علی صاحب آپ سے, یہ فرمائیے کہ ایک طرف آقا بلا رہے ہوں اور ایک طرف دنیا بلا رہی ہو تو کس طرف جایا جائے؟ تو محمد علی قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا کہ اس سوال کا جواب تو میرے پاس کوئی بھی نہیں ہے, یہی ہے کہ جہاں آقا بلائیں. تو بنیادی تربیت کی بات ہے. اور جو اب آپ نے سوال کیا اس پہ صرف ایک جملہ ہدیہ کروں گا. دیکھیں شریعت میں ماں باپ اپنے بچے پر فرائض رکھتی ہے اور اولاد اپنے ماں باپ پر کچھ حقوق رکھتے ہیں. پھر بھی میں ادب سے احترام کروں گا کیونکہ ماں باپ کا درجہ عصمت ایک الگ ہے. تو بچے اپنے ماں باپ سے سوال کر سکتے ہیں, لیکن قرآن نے اس کے بارے میں ارشاد فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنَ احسانا, اپنے والدین پہ احسان کرو اور جب وہ بوڑھے ہو جائے نا تو اپنی آوازوں کو ان کی آواز سے بلند نہ کرو. آپ بات کریں اپنے حقوق کی بات کریں مگر اپنی آوازوں کو پستہ رکھ کے تاکہ ان کی بات آپ کی بات سمجھ میں آ جائے مگر دل شکنی نہ ہو. کیونکہ شاہ صاحب ماں باپ ہوں تو انہیں اولاد کی دل شکنی نہیں چاہیے. اور ایک مجھے واقعہ یاد آ گیا کہ دل شکنی کیا ہے. دیکھیں حسنین کریمین وضو, ایک صحابی رسول ہیں وضو فرما رہے ہیں تو کچھ تھوڑا سا مسئلہ رہ گیا. اب سرکار امام حسن اور حسین نے یہ نہیں فرمایا نعوذ باللہ کہ آپ یہاں یہ کجی رہ گئے, کہا کہ اے نبی کے پاکیزہ صحابی ہم وضو کرتے ہیں ذرا یہ دیکھیں دل کشی کس کی زیادہ ہے, یہ نہیں کہا ٹھیک کس کا ہے. تو جب وضو کیا تو ان کو سمجھ آ گیا کہ یہ رکن مجھ سے تھوڑا سا اس میں ہو گیا. تو انہوں نے کہا کہ نواسہ رسول آپ مجھے ویسے بھی بتا سکتے تھے, آپ کا حق ہے. کہا نہیں, ہم تربیت کرتے ہیں, ہم اصلاح کرتے ہیں, ہم دل شکنیاں نہیں کرتے. تو آج کا ہمیں یہ موضوع دیتا ہے کہ ماں باپ اپنے اولاد کی تربیت اس طرح سے کرے کہ دل شکنی بھی نہ ہو اور تربیت بھی ہو جائے. مفتی صاحب ہماری آج کی گفتگو کو کلوز کرتے, ریپ اپ کرتے. کلوز ایسے ہی ہے کہ جو اللہ نے ماں باپ کی ڈیوٹی لگائی ہے وہ ادا نہیں کر رہے اور جو نہیں لگائی اس کے پیچھے بھاگ رہے. واہ واہ. یہ جو رزق ہے یہ اللہ کے ذمہ ہے, یہ اس کے ہاتھ میں ہے, یہ اس نے دینا ہے. یہ طے کر دیا گیا جب روح پھونکی تھی
माँ के पेट में उस वक़्त लिख दिया गया था कि कितना देना है और मरते दम तक टोटल इसने कितना खाना है, एक दाना भी मिस नहीं हो सकता, वगरना बंदा मर ही नहीं सकता। क्या बात कही। तो ये अच्छा, हम सब जितने लोग हैं उनमें मोहतात अगर फिगर दूं तो 98% लोग वो होंगे जिनको उनके माँ बाप ने कमा के नहीं दिया था, लेकिन तालीम अच्छी दी थी, तरबियत अच्छी दी थी। तो आज वो तो 1-2% लोग होंगे जिनके माँ बाप जायदादें छोड़ के जाते हैं। सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक बंदा बैठा था, तो आपने उससे पूछा कि जाहिल कौन होता है? उसने कहा जी कि जो दुनिया के लिए आकबत बर्बाद करता है। अल्लाह। आपने फरमाया अजहल कौन होता है? उससे बड़ा जाहिल। उसने कहा जी मुझे तो नहीं पता, आप बताएं। आपने फरमाया जो दूसरों के लिए अपनी आकबत बर्बाद कर देता है। क्या जो बात है। दूसरों के लिए अपनी आकबत बर्बाद करता है, दूसरों के लिए, यानी ये जो माल हम इकट्ठा करते हैं ये पीछे वालों के लिए छोड़ के जाते हैं और अपनी आकबत नहीं बनाते। और वो माल जब आप औलाद की तरबियत अच्छी ना करके गए हो, तालीम अच्छी ना दी हो, तो फिर वो माल ऐसे उड़ाते हैं कि उसकी खबर तक भी नहीं होती चंद दिनों में, चंद लम्हों में। लेकिन अगर औलाद की तालीम और तरबियत आपने अच्छी की है तो वो आपकी बनाई हुई सारी जो दुनिया की दौलत है उसको भी, और जो आपके वकार की दौलत है उसको भी आगे लेके बढ़ते हैं। तो औलाद की तरबियत पे फोकस कीजिए। जो औलाद के लिए ये सोचते हैं कि जी मैंने मकान छोड़ के जाना है, मैंने गाड़ी दे के जानी है, मेरे बच्चे ये ना कहें मेरे लिए कुछ नहीं छोड़ के गया, वो ना खुदा ही मिला, ना विशाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, ना ही कुछ बना पाते हैं, ना बच्चों को टाइम दे पाते हैं, बच्चे तरसते रहते हैं। मेरे नबी ने फरमाया अपनी औलाद को 3 चीज़ें सिखाओ, स्पेशली फोकस करके। फरमाया एक मेरी मोहब्बत सिखाओ, एक मेरी आल की मोहब्बत सिखाओ, और एक कुरान की तिलावत सिखाओ। और आखिरी जुमला ये, जहाँ से मैंने बात शुरू की थी और अभी अल्लामा साहब ने बहुत ईमान अफरोज और रिक्कत अमेज मनाजिर पेश किए हैं, वो उसमें मैंने ये कहा था कि ने उस नज़म में कहा कि औलाद का किरदार बनता है कि माओ के किरदार से। तो फिर इकबाल ने वहां प्रैक्टिकली दिखाया कि मैं किस माँ की बात कर रहा हूं। इकबाल ने कहा बतूल बाश पिनहाशो अजिया सर। इकबाल ने जमाने की माँ को मुखातब करते हुए कहा कि ए माँ, अगर तू चाहती है कि तेरी गोद में भी कोई शब्बीर जन्म ले ले तो फिर तू बतूल बन जा और जमाने की निगाहों से ओझल हो जा। सुभान अल्लाह। इसी नोट पे व्यूअर्स हम ब्रेक की तरफ जाएंगे। हमारे स्कॉलर्स का बहुत बहुत शुक्रिया कि अपने कीमती वक्त में से उन्होंने हमारे लिए टाइम निकाला। व्यूअर्स मिलते हैं ब्रेक के बाद।